ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليك أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما رجعت عن الإسراء إنهم سألوني أشياء لم تحضرني فقربت قربة لم أقرب مثلها قط فرفع الله لي البيت فأنا أطوف به وأجيب لهم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رجب کا مہینہ ان چار مہینوں میں سے ہیں جو اشہر حرم کہلاتے ہیں. ایک رجب کا ہے جس کا آج 27واں دن ہے اور 27ویں تاریخ ہے, اور دوسرے تین مسلسل ہے, ذیقعد, ذیلحج اور محرم. یہ اشہر حرم کہلاتے ہیں. جب سے اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان پیدا فرمائے ہیں اس وقت سے ان مہینوں میں اپنے آبا و اجداد کے قاتل کو بھی مقتول کے لوگ کچھ نہیں کہتے تھے کہ یہ بہت محترم مہینے ہیں, بڑے مقدس مہینے ہیں. بعض طرق سے پتہ چلا ہے کہ رجب میں اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو ظاہر فرمایا ہے. خدا تعالیٰ کی خدائی کا ظہور وہ خلائق کی تخلیق سے ہوا ہے. ترمذی شریف میں روایت اس طرح آئی ہے لما اردت ان احبب خلقت الخلق, جب میرا ارادہ ہوا کہ مجھ سے محبت ہو جائے تو میں نے مخلوقات پیدا کی. مخلوق حادث ہے, اللہ تعالیٰ قدیم ہے یعنی ہمیشہ سے ہیں, ہمیشہ رہیں گے, اور مخلوق تو ایک وقت تھا. اللہ کان ولیس شیئ غیرہ سبحانہ جل العظیم الشان, کثیر نونیہ میں ابن قیم کہتے ہیں ایک وقت ایسا بھی تھا کہ نہ عرش نہ لوح نہ قلم نہ کرسی نہ آسمان نہ زمین. اللہ تعالیٰ نے جب ارادہ فرمایا مخلوقات کو پیدا کرنے کا تو وہ ارادہ ایک موتی کی شکل میں ظاہر ہو گیا, سارت درت بیضاء فنظر الیہا برحمت, اللہ تعالیٰ نے اس موتی کی طرف نظر محبت سے دیکھا تو فلطف, بس پانی پانی ہو گیا. دیکھنا کیا تھا کہ سارا پانی پانی ہو گیا. اور ہر طرف اب پانی ہی پانی ہے. وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ وَفِي رِوَايَةٍ عَلَى الْعَمَاءِ وَهُمَا بِمَعْنَى وَاحِدٍ,
او فیہما بؤن بعید. اللہ تعالیٰ نے پھر اس کی طرف نظر عنایت سے دیکھا، وہ جو ہر طرف پانی پانی پھیلا ہوا تھا، تو اس پانی میں فقط صفا جمود پیدا ہونے لگا، جمنے لگا. سب سے پہلی جگہ جو جمنے لگی وہ مکہ مکرمہ ہے، اور بلبلہ اس جگہ ظاہر ہوا جہاں کعبہ ہے. کعب کے معنی ہے ابری ہوئی چیز. یہ جو جوڑ ہے پیروں کے جس کو ہم ٹخنے کہتے ہیں، ان کو بھی کعبین کہتے ہیں، ابھرے ہوئے. اور یہ جو پنجے کے اوپر ہڈی ہے، ہشام نے محمد سے نقل کیا ہے، العظم الناتی، اٹھی ہوئی ہڈی. اس کو بھی کعب کی تفسیر کی ہے کہ یہ کعب ہے. کعبہ وہ جاریہ جو بلوغ کو پہنچنے لگے، وزہرت صدیاہا، اور اس کی چھاتیاں دکھائی دینے لگی. کعبہ پہلا بلبلہ جو زمین پر جمنے لگا، اور عین وہ جگہ جس جگہ حجر اسود نصب ہے، اس کے سیدھ میں بلبلہ ظاہر ہوا ہے. اور پھر اس سے دنیا بننے لگی اور سماوات بننے لگے. والارض بعد ذلك دحاها، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی کہا ہے کہ سال 12 مہینے کا ہے، منہا اربعۃن حرم، 4 مہینے اشہر حرم ہیں، بہت مقدس، بزرگ شرف و اعزاز والے ہیں. ایک رجب ہے اور دوسرا ثلاث متوالیات، ذو القعدہ و ذو الحجہ و محرم. مشہور ہے کہ رجب میں عمرہ کرنا سنت ہے، لیکن درست بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی عمرہ خود رجب میں نہیں کیا ہے. البتہ بیت اللہ شریف بننے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو عمرہ کیا ہے وہ رجب میں تھا، اور ذوالقرنین جو عمرہ کرنے گئے تھے وہ رجب کی 10 تاریخ تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بیت اللہ شریف، کعبہ، اس کے 2 دروازے ہونا چاہیے، ایک آنے والوں کے لیے، دوسرا جانے والوں کے لیے، اور ہر نمازی اور حاجی اندر اور باہر آئے جائے. یہ نہیں کہ صرف ماسٹر صاحب کے لیے 6 مرتبہ کھولا گیا ہے. وہ تقریر میں کہتا ہے کہ میرے ایمان میں شک کی ضرورت نہیں ہے، میرے لیے 6 مرتبہ کعبہ شریف کا دروازہ کھولا گیا اور میں اندر گیا، 7ویں مرتبہ میں کعبے پہ چڑھا اور میں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا. پوچھنا چاہیے کہ ابو جہل لاہور کا رہنے والا تھا کیا؟ وہ مکی نہیں تھا، مکہ کا باشندہ، اور وہ تو مکے والوں کا سردار تھا، سب کام اس کی اجازت سے ہوتے تھے. وہ کتنے 1000 مرتبہ اندر اور باہر ہو گیا ہوگا، لیکن جتنی کوتھی ہے وہ تھی انکل ہوتی. جیسے مردار تھا ایسے ہی ابو جہل دنیا سے روانہ ہوا. مسئلہ شرائع کے اتباع کا ہے، مسئلہ کعبے کے اندر اور اوپر جانے کا نہیں ہے. یہ ان لوگوں کو دھوکہ دے جن کو اسلام کے ابجد کا پتہ نہ ہو، جو پورے اسلام پر ایمان رکھتے ہیں اور پورے اسلام کے عزائم اور محاسن کو دین مانتے ہیں، وہ اس قسم کے شعبدہ بازیوں سے نہیں متاثر ہوتے. دلقت بچے کار آئے دت تسبیح و مراقا، خود راز عمل ہائے نکوہی دبرے دار. شیخ سعدی کہتے ہیں کن کچکول، پٹے ہوئے کپڑے اور پیروں کی شکل بنانا، اس سے ایمان نہیں آئے گا. اپنے اندر ایمان جیسے اعمال پیدا کر لو.
حاجت بکلائے برکی داشتنت نیس درویش صفت باش و کلائے تتری دار. نقالی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جیسے ایمان و عمل چاہتا ہے ایسا بن جاؤ. تم جس جگہ اور جس لباس میں بھی ہوں گے مومن رہو گے. یہ غالباً جب جنرل ضیاء کے دور میں کعبہ پر حملہ ہوا تھا اور کچھ فوج بھیجی گئی تھی, تو یہ بھی ایک چھوٹا سا کیپٹن ہوگا ان دنوں میں, تو اس نے وہاں اوپر پیرا دیتے ہوئے نعرہ لگایا ہوگا, ورنہ کوئی کعبے کی چھت پہ چڑھ نہیں سکتا ہے. وہاں کسی کو بھی اجازت نہیں, حفاظتی اقدامات تھی, وہ پریشان تھے بہت. باہر رنگی کے خواہی جام می پوش من اندازی قدت رامی شناسم. اور چلو وہ سب باتیں اچھی ہیں, لیکن آپ اچھے بن کے دکھائے نا, اچھے بن کے دکھائے اور اچھے تو اللہ اور اللہ کے رسول اور ان کے دین کی اتباع کرائے. ایسے احکامات اور قوانین نافذ کر لے جس سے دین کو حمایت اور نصرت ملے. بار دنیا میں رہے غم زدہ یا شاد رہے, ایسا کچھ کر کے چلے تاکہ بہت یاد رہے. ہاں یاد رہے گا تو وہ کالے اعمال, وہ نحوست کے اعمال. کسی نے کہا آپ نے کتے اٹھائے تھے, مولوی بڑے خفا ہے. کہنے لگا مولوی جاہل ہے. میں پہلے کہہ چکا ہوں کیوں, ہمارے پیغمبر نے 3 کتے پالنے کی اجازت دی, شکار کے لیے, چوکیدارے کے لیے, مال مویشیوں کے لیے. میں نے 2 اٹھائے, یہ خفا ہے, ایک کا حق باقی ہے. تو میں نے پنجاب کے ایک جلسے میں کہا کہ 2 ہاتھوں میں لیں اور تیسرا گردن میں بٹھا لیں, حق ادا ہو جائے. شرم تم کو مگر نہیں آتی. اللہ تعالیٰ ہدایت کے فیصلے فرمائے, اور یہ دل جن کو تالے پڑے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں روشن کر دے, اس کا احسان ہوگا. خدا تعالیٰ کسی کالے کو بھی ایمان نصیب فرمائے, کورے کو بھی روشنی دے. دین کے فوائد اس میں ہیں, لوگوں کے نقصان میں دین کا فائدہ نہیں ہے. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مشرکین نے اپنی مرضی منوانے کے لیے کعبہ شریف کا کمرہ اوپر کر لیا, بہت زیادہ ہمیں ان زمین پہ ہونا چاہیے. اور جس دن سے کعبہ شریف بنا ہے اس کے 2 دروازے تھے, ایک باب للداخلین اور ایک للخارجین. میری بھی خواہش ہے اس کے 2 دروازے لگواؤں, بخاری شریف میں ہیں, جس سے ایک سے لوگ اندر جائیں دوسرے سے باہر جائیں تو رش نہیں بنے گا. تو عائشہ صدیقہ نے کہا کہ آپ ایسا کیوں نہیں کرتے, فرمایا لِأَنَّ قَوْمَكِ حَدِيثُ عَهْدِهِمْ بِالْإِيمَانِ, یہ لوگ ابھی ابھی ایمان لائے ہیں, ان کے دل و دماغ میں بس کعبہ یہی ہے جو ان کو نظر آتا ہے, ان کو یہ پتہ نہیں کہ مشرکین نے بگاڑا ہے. اب اگر میں اس کو ابراہیمی طریقے پر کر دوں جو میری خواہش ہے, تو کہیں یہ دین سے اکتا نہ جائے, شک شبہ نہ پیدا ہو جائے کہ نئے نبی آئے ہیں اور نئے نئے کام کر رہے ہیں. علماء نے اس روایت سے استدلال کیا ہے کہ بعض مسائل کے بیان کرنے میں دیر مناسب ہے. نئے نئے مولوی ہوتا ہے, گرم جوش خون, یک دم ایک مسئلہ بیان کر لیتا ہے, مسئلہ صحیح ہوتا ہے لیکن لوگ متحمل نہیں ہوتے. ایک مسئلے کے لیے پہلے ماحول بنانا پڑتا ہے, اور اس ماحول کی وجہ سے وہ مسئلہ قیمتی بنتا ہے. اور یہی وہ حکمت ہے جو علم کے لیے بہت ضروری ہے. یوتی الحکمت من یشاء,
جس کو وہ چاہے اس دانشمندی سے مالا مال فرمائے. شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں ایک ہندو پنڈت آتا تھا. حضرت کی خیریت دریافت کرتا تھا, حضرت درس دیتے تھے, بہت عالمی درس ہوتا تھا, اور وہ فاصلے پر بیٹھ کے حضرت کا چہرہ دیکھتا تھا. جب درس ختم ہو جاتا تھا پنڈت چلا جاتا تھا. جب شاہ صاحب کا انتقال ہو گیا تو پنڈت بڑا رو رہا تھا. لوگوں نے کہا روتا ہے ایمان نہیں لاتا, کہ ایمان کا تو شاہ صاحب نے بھی نہیں بولا ہے. کہا ایمان کا تو شاہ صاحب نے بولا ہی نہیں, ایمان لے آؤ. کچھ دن گزر گئے تو بس ایمان لے آئے. کسی نے وجہ پوچھی, کہا پہلے تو شاہ صاحب کے چہرے سے گزارا ہو جاتا, اب چہرہ نہیں ہے تو پورا کام کرنے کے لیے ایمان ضروری ہوا. علماء لکھتے ہیں کہ بیج زمین میں ڈلتا ہے تو اسی دن پودا نہیں نکلتا, کچھ وقت لگتا ہے. اس میں اکابر امت پختہ کام کرا دیتے تو لوگ مضبوط رہتے تھے. یہ ٹیلی ویژن اور وی سی آر اور اخبارات, اس کے ذریعے بڑی تبلیغ ہوتی ہے, لیکن وہ تبلیغ کچی ہے. اس پر دوسری تبلیغ آ جاتی ہے تو کوئی کہیں چلا جاتا ہے, کوئی کسی اور فرقے اور فتنے کا آلہ کار ہو جاتا ہے, پختگی نہیں ہوتی. تو حضرت نے فرمایا کہ عائشہ, لوگ تیرے نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں, کعبے کو توڑ کر اور اس کے ایک کے بجائے دو دروازے لگواؤں اور اوپر سے اس کا کمرہ ذرا نیچے کروں, یہ میری خواہش اور دلی آرزو ہے. لیکن لوگوں کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے, اس لیے میں نہیں کرتا. اللہ, جب حضرت عبداللہ ابن زبیر کی خلافت آئی, عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ سن 60 کے قریب خلیفہ ہوئے, 61-62 میں کربلا پیش آیا ہے. یہ واقعات اکٹھے ہوئے ہیں, لیکن عبداللہ ابن زبیر مکہ میں جم گیا, حکومت بن گئی, اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے عراقیوں پر اعتماد کر کے اور تشریف لے گئے. اینڈ ٹائم پر یزیدی افواج تبدیل ہو گئی اور انہوں نے حضرت حسین کا ساتھ چھوڑ دیا, اور وہ واقعہ پیش آیا. عبداللہ ابن زبیر جب برسر اقتدار آئے اور مکہ مکرمہ کے خلیفہ بنے, اس نے کعبے کو توڑا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کے مطابق اس میں دو دروازے لگائے اور اوپر سے نیچے کر دیا, زمین سے ملا دیا. جب عبداللہ ابن زبیر شہید ہوئے اور عبد الملک ابن مروان کی حکومت آئی, اور اس کا گورنر تھا حرمین کا حجاج ابن یوسف ثقفی البصری مبیر هذه الامه, تو وہ بڑے سخت تھے عبداللہ ابن زبیر کے خلاف کے بڑے. انہوں نے پھر توڑا اور عہد رسالت میں جیسے تھا ایسا ایک دروازہ اوپر کر کے سیڑھی بنا کے اس طرح بنایا. عبداللہ ابن زبیر چونکہ اکثر حرم میں رہتے تھے تو وہ مخالفین ان کو ملحد فی الحرم کہتے تھے. مخالفین ایسی زبان بولتے ہیں, کسی کی اچھائی تھوڑا مانتے ہیں, ملحد فی الحرم, اور کہتے تھے کہ ہم ملحد فی الحرم کی تعمیر نہیں چھوڑیں گے. توڑ دیا, پھر پہلے کی طرح بنایا. خلیفہ منصور عباسی جب برسر اقتدار آیا تو منصور اور مالک مشترک اساتذہ کے شاگرد ہیں,
اور حفظ حدیث میں خلیفہ منصور مالک سے اونچا تھا، لیکن حکومت اور خلافت نے مشغول کر لیا. تو خلیفہ منصور نے امام مالک کو استفتا بھیجا کہ اس وقت حرمین کے امام آپ ہیں، آپ مجھے اجازت دے دیں کہ میں کعبے کو پھر توڑ کر اور خواہش رسول کے مطابق دو دروازے لگوا کر اور حتیم کو اس میں داخل کر کے. امام مالک نے وہ تاریخی جواب لکھا ہے جس پر امت کے علماء فخر کرتے ہیں. امام مالک نے عجیب جواب لکھا بادشاہ کو، یا امیر المومنین انی لا احب ان اجعل بیت اللہ ملعبۃ للصلاتی. بادشاہ اسلام، دعا و سلام کے بعد، میں اس کی اجازت نہیں دیتا کہ کعبہ بادشاہوں کا کھلونا بن جائے. پھر تیرا مخالف آئے پھر توڑے گا، رہنے دے اس کو جیسے ہیں. وہی حجاج بن یوسف ثقفی کا جاہلیت کی یادگار میں قیامت تک برقرار رہا، وفیہ حکم اللہ الموضوع. محدثین لکھتے ہیں اللہ کے اسرار و حکم اس میں موجود تھی. تو رجب کا مہینہ اس اعتبار سے محترم ہے کہ اشہر حرم میں سے ایک مہینہ یہ بھی ہے. اشہر حرم بزرگ مہینے کہلاتے ہیں. اس کی 27 تاریخ کو معراج ہوئی ہے. محدثین نے اس روایت کی صحت کا انکار کیا ہے. معراج اور اسراء ہجرت سے 2 سال پہلے پیش آیا ہے، سن 11 نبوی میں، جبکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی اور نبوت پر 11 سال گزر گئے تھے. لیکن مہینہ کون سا تھا اور تاریخ کون سی تھی یہ طے نہ ہو سکا. 7-8 اقوال اس میں موجود ہیں. یہ مسلم ہے کہ حضرت اول بیت المقدس تشریف لے گئے ملائک کے ساتھ، جبریل کے ساتھ، اور وہاں 125,000 انبیاء کو 2 رکعت نماز پڑھائی ہے، اور وہاں سے آپ سبع سماوات کی سیر کے لیے ملائک کے ساتھ تشریف لے گئے. اور بیت اللہ سے بیت المقدس تک کی جو زمین ہے، مسافت ہے، اس کے طے کرنے میں آپ پر ہر طرف زمین منکشف ہوئی. جو کچھ جب سے زمین آباد ہوئی ہے اور اس میں ودیت تھی، وہ سب ایسے عملاً نظر آ رہا. حجابات اٹھا لیے گئے. یہاں تک بڑھ گئے وارستگی یہ شوق کے نظارے، حجاباتی نظر سے پھوٹ نکلا حسن جانانا. آپ کی خدمت میں بیت المقدس میں بھی 3 مشروب پیش کیے گئے ہیں، پانی، دودھ، شراب. اور ساتویں آسمان میں بھی جب آپ ایک اور سفر کرنے والے تھے تو 3 مشروب پیش کیے گئے. جب 3 جام ایک جیسے سامنے ہو، ایک شریف طبیعت، ایک مہذب انسان، ایک ہی دیتا ہے. آپ نے جبریل کی طرف دیکھا، اس نے اشارہ کیا کہ دودھ لے لے، اور دوسری روایت میں ہے کہ نہیں، آپ نے دیکھتے ہی دودھ کا جام اٹھایا تو جبریل نے کہا الحمدللہ الذی ہداہ الی الفطرہ، خدا کا شکر ہے کہ حضرت کو صحیح چیز سمجھا دی.
اگر آپ پانی لے لیتے تو بر ختم ہو جاتا، بحر ہی بحر ہوتا، امت صرف سمندروں میں ہوتی، باہر نہیں رہ سکتی. اور اگر آپ شراب پی لیتے لغوت امتوں کا بخاری میں ہے، آپ کی ساری امت شرابی ہو کے بہک جاتی. امت میں ہر ناکردنی موجود ہے، ہر گناہ موجود ہے، لیکن شراب کی نفرت دیکھنے کی. 15ویں صدی میں بھی شراب اور شرابی نہایت قبیح ہے، بہت مذموم ہے. میں نے ایک بڑے افسر کو دیکھا تھا، اب نام لینا ٹھیک نہیں ہے، صدر پاکستان کے بعد دوسرے عہدے پر تھا. تو وہ اس طرح ایک بڑے مسٹر کے ہاں مہمان تھا، تو اس نے ان کو کہا فریج میں ہر طرح کی شراب رکھی ہوئی اپنے لیے لو. تو مجھے وہ یہاں واقعہ سناتا تھا کہ میں نے اس کے گھر میں مہمانی میں اس وجہ سے پانی بھی نہیں پیا ہے. داڑھی مونڈا، نماز کبھی پڑھے کبھی نہیں، پتہ نہیں کیا کیا کرتا ہے، لیکن شراب پر اس قدر ناراضگی. میں نے کہا یہ جو ہمارے نبی نے معراج کے راستے میں اور لیلۃ الاسراء میں سبع سماوات پر شراب کو ٹھکرایا ہے، اللہ تعالیٰ نے امت کے دل میں اس کی نفرت ڈالی. کامل و اکمل پیغمبر کے محاسن اعمال کا کرشمہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے اس محلے کا ایک فوجی ٹریننگ پر باہر ملک گیا، تو وہاں ان سے پوچھا گیا کہ آپ کون سی شراب پسند کریں گے. وہاں تو عام چیز ہے، اس نے کہا صرف پانی، ٹھنڈا پانی بس، میں نے یہاں جوس بھی نہیں پینا ہے، اس ڈر سے کہ اس نے بھی ہمیں ہمیشہ. واپس آ کے مجھے بتایا اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ اور ان کے والد شاہ جہان بادشاہ میں اختلاف ہو گیا تھا. شاہ جہان بادشاہ بڑا مہربان، دیندار، سلیم الطبع تھا، لیکن روادار اتنا ہو گیا تھا کہ اسلامی عقائد بچانا مشکل ہو گیا. بعض لوگ اپنے آپ کو بہت بڑے روادار سمجھتے ہیں کہ ہم سب کے ہیں. اورنگزیب شاہزادہ تھا لیکن بہت بڑا عالم، فاضل و مدبر تھا. وقت کے اکابر علماء اور دانشمندوں سے مشاورت کی، رقعات عالمگیری میں سب موجود ہیں. سب نے مشورہ دیا کہ اگر آپ بچا سکتے ہیں تو ملک بچائیں. اس نے بادشاہ کو 400 مربع میل کے اندر مقصور کر دیا، چاروں طرف فوج لگا لی اور بادشاہ کا عمل دخل ملک میں اور رعایا میں ختم کر دیا. والد صاحب ہے اور انگریز خود مجدد زمانہ ہے، ہاتھ ڈالنا آسان تو نہیں، ادب دیکھے ذرا. اور شاہ جہان کی موت تک اورنگزیب نے اپنے آپ کو بادشاہ نہیں کہا ہے، ماں بدولت انہی کو لکھتے تھے، ان کو خط لکھتے تھے تو شاہ شاہ جہاں، ملک ہند ہند، ملک الہند، اور بہت سارے القاب. وہ خفا تھا، وہ ان القاب پہ ایسے چرخی مار دیتا تھا کہ یہ غلط ہے. ایک مثال دیتا ہوں آپ کو کہ شاہ جہان نے ایک خط میں بیٹے کو کہا کہ آپ میرے دربار کے علماء کو جوگی کہتے ہیں، یہ بے ادبی ہے. تو بادشاہ اورنگزیب جواب لکھتا ہے، وہ دونوں موجود ہیں میرے پاس محفوظ خط، کہ ماں بدولت ان کو کیسے عالم مان رہے جبکہ ان کی موجودگی میں ہر کھانے میں 10-15 قسم کی شراب پلائی جاتی تھی، اور ان کا فتویٰ دسترخوان پر لگا ہوتا تھا کہ چونکہ بادشاہ سلامت کی صحت اس سے اچھی رہتی ہے اور اس صحت پر ہندوستان کے انسان و حیوان موقوف ہے، اس لیے بادشاہ کے لیے شراب پینے جائز ہے. اورنگزیب آگے لکھتا ہے، جس ہستی پر پوری انسانیت کی ہدایت موقوف ہے
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے تو شراب پینے والے کے لیے سزا مقرر فرمائی، اور جو ان کے خلفاء ہیں اور جن کی خلافت اللہ تعالی نے تسلیم کی ہے، وہ تو شرابی کو ملک سے نکالتے تھے اور ماں بدولت صبح سے شام تک شراب کے جام پیتے ہیں، اور یہ آپ کو جواز کے فتوے دیتے آئے، میں اس لیے ان کو مسلمان نہیں جو بھی علماء مانتا ہوں. آگے سن لو جو تمہارے لیے سبق کی بات ہے. فرمایا میں نے اپنے اہل کاروں کو حکم دیا، احبا اور دوستوں سے گزارش کی کہ جس دسترخوان پر میں ہوں وہاں پر پھلوں کا نچوڑ، اس زمانے میں رس کو جوس کو نچوڑ کہتے تھے، نہ لایا جائے. میرے والد صاحب ایماندار اور باعمل ہونے کے باوجود قسم قسم کے جوس کی وجہ سے شراب کے عادی ہو گئے، اور اس کا میں خود گواہ ہوں. آگے لکھتے ہیں ہمارے دادا جان ظہیر الدین بابر، جب مرغینان سے ہندوستان پر حملے کے لیے روانہ ہو رہا تھا تو صرف ان لوگوں کو ساتھ لیا جو سفر میں بھی نفلی روزہ رکھ سکتے تھے، اور روشدان سے ہندوستان تک میرے دادا جان نے 10 قرآن آتے وقت 10 قرآن جاتے وقت ختم کیے. ہم اس خاندان کے چشم و چراغ ہیں، اور ہمارے بڑوں نے اس لیے حج نہیں کیا کہ یہ رقم ہم ساتھ نہیں لائے، یہ ہندوستان کی، ہم پرائے پیسوں پر کعبہ نہیں جائیں گے. یہ بادشاہ ہے اور ان کو آج ممبر پر ذکر خیر سے یاد کیا جاتا ہے اور قیامت تک یاد کیے جائیں گے. میں نے اپنے استاد حضرت اقدس مولانا یوسف بنوری مرحوم سے سنا تھا کہ حضرت فرماتے تھے مغلیہ سلطنت کے بادشاہان اپنے اپنے مقام پر کامل اولیاء تھے. آج لوگ محرمات کو، ناکردنیوں کو کچھ عیب اور گناہ ہی نہیں سمجھتے. اس لیے اللہ تعالی نے 56 سال بے داغ اور بے عیب بلا شرکت غیر حکومت ان کو نصیب فرمائی، اور اورنگزیب کے انتقال سے لے کر آج تک مسلمانوں کو ایسی جامع مانی حکومت کسی ایک ریاست کی بھی نہیں ملی. وہ تو آبات ہے تمہارے، بتاؤ تم کیا ہو. ہمارے رسول جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سبع سماوات کی سیر کر کے اس سے آگے روانہ ہو گئے. اللہ تعالی نے ان کو عرش پر یاد کیا تھا. مشہور ہے کہ آگے جبریل نے معذرت کی کہ اگر میں آگے بڑھا تو میرے پر جل جائیں گے. یہ بات ہماری یاداشت میں سب سے پہلے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے بوستان میں کہی ہے. شیخ سعدی ابن الجوزی کے شاگرد ہیں، لیکن افسوس کہ حدیث میں وہ احکام نہیں ہے جو ابن الجوزی کا ہے. اور ابن الجوزی کے تو 1100 سے زیادہ کتابیں ہیں، 87 قرآن کی تفاسیر لکھی ہے، 87 تفاسیر صرف قرآن کی لکھی ہے. اتنے بڑے علامہ تھے عبد الرحمن ابن الجوزی. پیرانی پیر شیخ عبد القادر رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ عالم ہیں، توڑنے کا ابن الجوزی کے قد و قامت دیکھ کر شرم آتی ہے، وہ اتنے بڑے عالم. لیکن سعدی نے بوستان میں یہ شعر لکھا ہے کہ اگر میں آگے بڑھا تو بس میرے پر جل جائیں گے، جبریل نے کہا. اور پھر ہمارے ہند میں جو 4 خطبہ ہوئے ہیں، احمد سعید دہلوی، ابو الکلام آزاد، مولانا شبیر احمد عثمانی، شیخ الاسلام پاکستان، اور امیر شریعت اور امیر البیان
مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ یہ بیان فرماتے تھے. وہاں سے پھر پنجاب کے خطیبوں کو یہ چربا ہاتھ آیا اور انہوں نے اپنا سٹیج گرما دیا. ان کو تو کوئی عجیب سی بات معلوم ہونا چاہیے اور غریب گھنٹے کیسے گزارے گی. حقیقت یہ ہے کہ یہ بے بنیاد روایت ہے, بے اصل ہے. بخاری شریف کتاب الاحکام میں حدیث موجود ہے اور اس میں ہے معراج کے واقعے میں کہ فعلا به الی الجبار رب العزہ, اللہ تعالی تک جبریل ساتھ رہے. یہ روایت تو بہت اچھی تھی اگر صحیح ہوتی, ہم بیان کرتے ہیں اسے خطیبوں کی طرح, کیونکہ ہم بدعتیوں کو کہتے ہیں کہ دیکھو وہ نوریوں کا سردار ہے اور وہ ساتویں آسمان پہ رہ گیا اور حضرت بشر محض ہے اس لیے آپ آگے بڑھے, تو بشر کا مقام اونچا ہے. لیکن اس قسم کی کوئی روایت علم کے خزائن میں موجود نہیں ہے کہ جبریل نے ساتویں آسمان کے بعد معذرت کی ہے جانے سے, بلکہ اصح الکتب بعد کتاب اللہ بخاری شریف میں ہے کہ جبریل عرش تک ساتھ گئے, عرش تک. فعلا به الی الجبار رب العزہ, فعلا به, علا کا فعل جبریل ہے, علا جبریل به یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, الی الجبار رب العزہ. اس طرح ہوتا ہے. آج کل جب معراج بیان کرتے ہیں اہلیان بدعت تو کبھی کہیں گے بے حجاب ہو کر کے دیکھا ہو, قریب ہو کر کے دیکھا ہو, ایسا دیکھا ہو, ایسا دیکھا, جیسے کوئی دو جذباتی دوست ملے ہو کافی دنوں بعد اور ایک دوسرے کو اٹھا اٹھا کے پٹخ دے, معاذ اللہ واستغفر اللہ. اس بیان کرنے والے کو اپنا ایمان بھی تو بچانا چاہیے. اور حضرت فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالی کی ذات کا جلوہ روشن ہوا, وہ تو روشن تھا, تو فسجد تو لو, میں سجدے میں گر گیا اور میرے ہونٹ آپس میں مل گئے. وشفتایا کالتودتین من الثلج, اور میرے ہونٹ ایسے ہو گئے جیسے برف کے ٹکڑے ہو خوف کے مارے. آثار اور فقہی روایات میں ہے کہ آپ سے کہا بمجئتنی یا حبیبی, کیا لے کے آئے ہو تاکہ خوف کم ہو جائے. آپ نے کہا تحیات للہ والصلوات والطیبات, خدایا بندہ کیا لا سکتا ہے, میری بدنی عبادات, قولی عبادات, مالی عبادات تیرے نام ہوگی, اس میں کسی کو شریک نہیں ہونے دوں گا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا السلام علیکہ, وہ بدن محفوظ رہے, ورحمت اللہ, وہ اقوال رحمتوں سے لبریز رہے, وہ برکاتہ, وہ مال بابرکت رہے. آپ نے تین چیزیں پیش کی, تین انعام مل گئے. فور جسم و جسمانیت سلامت رہے, اقوال مبارک رہے, مال بابرکت رہے. تو حضرت نے کہا کہ یہ تو بڑا زبردست احسان ہو گیا اور آپ رحمت للعالمین ہیں. تو فرمایا السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین, یہ انعامات جیسے مجھے حاصل ہے آپ کے اور نیک بندوں کو بھی حاصل ہو. تو تمام ملائک جو سبع سماوات میں تھے ان کو کہا گیا کہ تم پڑھو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. امت کو کہا گیا کہ تم نماز کے آخری قاعدے میں اس معراج کے واقعے پر بطور شکر کے درود شریف پڑھ لو. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اور پھر دعا مانگو. یہ درود شریف پیغمبر نے تجویز کیا ہے معراج کے واقعے کے شکر میں اور تمام نمازوں میں اور پوری امت کے ہاں بل اتفاق, یہاں تک کہ روافظ کے ہاں بھی یہی ضروری. پختہ کتنا ہے, مضبوط روافظ جو کسی چیز میں بھی ہم سے متفق نہیں ہے لیکن درود شریف پڑھنے میں متفق ہے.
ایک فرقہ دنیا میں ہے جو متفق نہیں ہے، اس کو بدعتی فرقہ کہتے ہیں، کیونکہ یہ درود پیغمبر نے خود فرمایا، تو معلوم ہوا کہ درود وہ پڑھنا ہوگا جو نبی نے بتایا ہو، وہ اپنا پڑھتے ہیں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا شفیع المذنبین، یہ سب کچھ ہوگا، لیکن یہ ثابت نہیں ہے. اور باتیں تو خیر لمیٹڈ اپنی کمپنی میں رکھیں، بنیاد دکھا دو پہلے. فاتو برہانکم ان کنتم صادقین، 25 سال سے میں نے یہ چیلنج کیا ہے کہ یہ الفاظ نہ نبی نے کہے ہیں نہ سنے ہیں. بدعتیوں کے جس کو وہ درود و سلام کہتے، یہ الفاظ صحابہ کرام نے نہ پڑھے ہیں نہ سنے ہیں، تابعین نے نہ پڑھے ہیں نہ سنے ہیں، ہمارے چاروں ائمہ اور محدثین ستہ انہوں نے نہ سنا ہے نہ پڑھا ہے. تو بدعت کی کوئی ٹانگ ٹیڑھی ہوتی ہے اور سر پہ سینگ ہوتا ہے، اسی کو تو بدعت کہتے ہیں کہ اپنا بناؤ، دین کے اندر اس کو داخل کرو اور لوگوں کو کہو کہ یہ پڑھو ورنہ تم وہابی ہو جاؤ گے، اور خود جو سارا ایمان تباہ ہے اس کی شرم نہیں آتی. وہ کہتے ہیں نا چھلی نے کوزے کو کہا کہ دیکھو تیرے اندر 200 سوراخ ہیں، تو کوزے نے کہا تو اپنے آپ کو نہیں دیکھا 256 سوراخ والے ہیں، الٹے بانس بریلی کو. معراج کا واقعہ بیان کر دیں، شرم تم کو مگر نہیں آتی. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، عباد اللہ جو صرف اللہ کی وحدانیت کا عقیدہ رکھے. طالب علم غور سے بات سنے ذرا، قرآن کریم میں جہاں عبادت کا ذکر ہے وحدانیت کے معنی میں، صرف دو آیتیں پیش کرتا ہوں، غور سے سن لو. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، پہلے پارے کا 3rd رکو، اور یہاں صحابہ کی تفسیر نبی سے منقول، یا ایھا الناس وحدوا ربکم، اے لوگو اللہ کو ایک مان لو تب عبادت معتبر ہو. مشکل کشا بابا ہے، حاجت روا مزارات ہے، اور ان کا سارا بیڑا قبروں والے چلا رہے ہیں، اور پھر بھی یہ مسلمان ہیں. یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. دوسری آیت نمونے کے طور پر، سارا قرآن بھرا ہوا ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ فرماتے ہیں میں نے پیدا نہیں کیا جن اور انس کو مگر صرف اپنی عبادت کے لیے. بخاری شریف کتاب التفسیر میں ابن عباس سے منقول ہے، ليعبدون اے ليوحدون، عبادت وحدانیت کے معنی. پیغمبر نے جو درود تلقین کیا ہے وہ سب لوگ آہستہ پڑھتے ہیں، یہ درود و سلام اونچا پڑھتے ہیں. پیغمبر نے جو درود شریف مقرر کیا ہے وہی سے وہ ہر شخص اپنا پڑھتے ہیں. دیکھو نماز میں نمازی کو امام کے پیچھے، امام ابو حنیفہ کی فقہ میں سورہ فاتحہ پڑھنا منع ہے، پڑھ لے تو گناہگار ہو جائے گا، نماز فاسد ہونے کا قول بھی ہے، لیکن درود شریف اپنا پڑھنا پڑے گا، کوئی کسی کی طرف سے نہیں پڑھ سکتا ہے. آہستہ پڑھنا، اپنا پڑھنا، دونوں باتیں ثابت ہو گئی. اب قاعدے میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں یا کھڑے ہوتے ہیں، تو قاعدہ تو بیٹھ کر کیا جاتا ہے، بیٹھ کر پڑھنا، اپنا پڑھنا، آہستہ پڑھنا، نبی کا بتایا ہوا پڑھنا، یہ ہے عباد صالحین. اور اپنا بنایا ہوا کھڑے ہو کر چیخ چیخ کر مل مل کر گا گا کر، یہ ہے طریق مفسدین، مبتدین، الضالین، المدلین. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے حضور جب پیش ہوئے، کہتے ہیں ایسا دیکھا اور ایسا دیکھا. صحیح مسلم میں ہے، آپ سے پوچھا گیا ارأیت ربک، آپ نے دیکھ لیا؟ فرمایا نور انا اورا، وہ تو ایک نور ہے، کیسے دیکھا جا سکتا ہے؟
ذات الوہیت کا جلوہ تھا اور اس سے عرش اور ماوراء العرش اپنی شان و شوکت سے منور تھا. اس لیے ام المومنین حضرت عائشہ فرمایا کرتی تھی، یہ روایت بخاری میں 30 جگہ سے زیادہ ہے اور مسلم اور ترمذی تمام معتبرات میں ہے، کہ ام المومنین فرمایا کرتی تھی ثلاث من تکلم بواحدۃ منہن فقد اعظم علی اللہ الفریا، تین باتیں ہیں کسی نے ان میں سے ایک بھی کہی اس نے اللہ پر بڑا جھوٹ بولا. من قال ان محمدا رعا ربہ، جو یہ کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہے، فقد اعظم علی اللہ الفریا، اس نے اللہ پر بڑا جھوٹ باندھا. ومن قال ان محمدا خان فی النبوہ، اور جو یہ کہے کہ حضرت نے نبوت میں خیانت کیے، روافض کہتے ہیں کہ علی کی خلافت کا اعلان نہیں کر رہے تھے، ابو بکر و عمر سے ڈرتے تھے، معاذ اللہ استغفر اللہ، نقل کفر کفر نباشر. خمینی نے کشف اسرار صفحہ 197 لکھا ہے، اگر کسی با تاریخ و کتب اہل سنت رجوع کردہ او فہمی کہ پیغمبر در مسئلہ امامت و در تبلیغ وے از مردمی خوفی داشتا و خوف پیغمبر بجا بود. وہی بات جو میں نے کہی اس نے فارسی میں لکھی. استغفر اللہ استغفر اللہ. تیسری بات ام المومنین فرماتی ہے، جو یہ کہے کہ ان محمدا یعلم ما فی غد، اور بخاری کتاب الاحکام میں ہے من قال ان محمدا یعلم الغیب، جو یہ کہے کہ حضرت کل کی خبریں جانتے ہیں بلکہ غیب دان ہے، فقد اعظم علی اللہ الفریا، اس نے اللہ پر بہت بڑا جھوٹ باندھا ہے. اللہ تعالیٰ نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سچا مقام، عظمت کا درجہ، رفعت کا مقام دیا ہے، وہ اتنا بڑا ہے کہ اگر کائنات پر تقسیم ہو جائے تو کوئی بے مقام اور بے درجہ نہیں رہے گا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی رفعت عند اللہ اتنی زیادہ ہے. امت کو غلط بیانی اور جھوٹی حرز سرائی کی کوئی ضرورت نہیں. حضرت معراج سے 50 نمازیں لے کے آ رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے 50 نمازیں فرض فرمائی. بیچ میں موسیٰ علیہ السلام ملتے تھے اور وہ کہتے تھے ارجع الی ربک واسأله التخفیف، واپس جائیے، کم کروا دیجیے، بہت زیادہ ہے، پانچ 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 رہ گئے. حضرت نے فرمایا اب نہیں جاؤں گا، اتنا مانگا اور اتنی تخفیف کرائی کہ مجھے اب شرم آتی، استحییت ربی. سوال یہ ہے کہ پانچ پانچ تو کم ہو رہی، تو اگر اب بھی گئے تو بالکل ہی ختم ہو جائے گی. اس زمانے کے بے نمازی تو کہیں گے کیا یہ اچھا ہوتا، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں کہ ان میں اور یہود و نصارہ میں فرق ختم ہو جاتا. دنیا میں مساجد ختم ہو چکی ہوتی، مساجد تو نماز کے لیے، انما المساجد للہ والصلاۃ والاطلاع. قدر زر زر گر شناسد قدر جوہر جوہری، قدر گل بل بل شناسد قدر دل دل رالی. جب حضرت نے کہا کہ بس اب میں اور نہیں جاؤں گا اور یہ پانچ لے کے جاؤں گا، تو ساتوں آسمان میں اعلان ہو گیا تلک خمسن و خمسون، یہ پانچ بھی ہے 50 بھی ہے. لا یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید، ترمذی شریف. میرا فیصلہ اور نہیں بدلے گا اور میں نے کوئی ظلم بھی نہیں کیا. اللہ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے تلک خمسن و خمسون، یہ پانچ 50 کے برابر ہے، یعنی ایک نماز پر 10 نے کیا تو پانچ نمازوں پر 50 نے کیا. اور یا یہ کہ سارے سنن، اشراق، چاش، اوابین، تہجد، قیام اللیل، قبلیے، بادیے، موقدہ، زوائد، غیر موقد،
یہ سب جمع کر لے تو 50 کی تعداد پوری ہو جائے گی، لیکن اس کی شکلیں تبدیل کر لی. 5 نمازوں میں 2 رکعت فجر کی، 4 ظہر کی، 4 عصر کی، 3 مغرب کی، 4 عشاء کی، اس کو اٹل کر دیا کہ یہ فرض قطعی ہے، ایمان کی طرح محکم ہے، اور باقی سنتوں میں اور دیگر چیزوں میں امت کی رعایت کی گئی. بیمار ہے، سفر پر ہے، تو رعایت چھوڑنے کی دے دی گئی. نہ پڑھنے کی صورت میں تنبیہ اور اجر سے محرومی تو ہے لیکن عذاب نہیں ہوگا. تلک خمسن و خمسون، یہ 5 50 کے برابر ہے. لا یبدل القول لدی، اور میری باتیں نہیں بدلے گی. وما انا بظلام للعبید. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے زکات کے لیے لوگ مقرر کیے. آپ نے حج کے لیے حضرت ابو بکر کو امیر الحجاج مقرر کیا. لیکن یہ عجیب بات ہے کہ نماز عمر بھر خود پڑھاتے ہیں، کیونکہ آپ کو کہا گیا تھا اذا کنت فیہم فاقمت لہم الصلاۃ، جب تک آپ تشریف فرماؤ آپ خود نماز پڑھائیں. اور علماء عجیب بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو لذت اور حلاوت، جو عزت اور رفعت معراج میں ملی تھی وہی نماز میں ملتی ہے. نماز میں وہی کیفیت ہوتی ہے. ایک مخصوص شرف ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ کو سبع سماوات کی معراج کرائی گئی ہے. اس لیے امت میں باوجود جرائم کے، بہت سارے قبائح کے، نماز کا ایک رجحان موجود ہے. جب جمعہ آتا ہے تو ان کی حیات تبدیل ہو جاتی ہے، جب عیدین آتے ہیں اور رمضان شریف شروع ہوتا ہے تو انہیں اپنے گناہوں کا احساس ہو جاتا ہے، اور گناہوں کے احساس کے بعد پھر ان کا رخ مسجد کی طرف اور نماز کی طرف ہوتا ہے. کیونکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سب سے بڑا تحفہ معراج میں ملا ہے وہ نماز کا ہے. تلک خمسن و خمسون لا یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید. لیکن ایک بات بڑی عجیب سنو، کہ جب یہ طے ہی نہیں ہوا کہ معراج 27 کو ہے، تو نہ تو 27ویں کی کوئی عبادت ہے رجب کی، اور نہ اس کے دن کا کوئی روزہ ہے. مفسر اہل سنت فقیہ بغداد شیخ شہاب الدین مفتی محمود علامہ آلوسی بغدادی رحمت اللہ علیہ روح المعانی میں 15ویں پارے میں جو آیت میں نے خطبے میں پڑھی، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير، اس کے ذیل میں لکھا ہے کہ یہ رات بعض حیثیتوں سے لیلۃ القدر سے بڑھ کر ہے، کیونکہ لیلۃ القدر منسوب امت کو ہے اور یہ منسوب نبی کو ہے، اور نبی امت سے بڑھ کر ہے. آگے لکھتے ہیں ولکن التعبد فیہا لیست بمشروع، البتہ اس رات کی کوئی عبادت نہیں ہے. والتعبد فی لیلۃ القدر مشروع الی یوم القیامہ، اور لیلۃ القدر کی عبادت قیامت تک جاری و ساری رہے گی. بدعتیوں کے کون کون سی چیز آپ پکڑیں گے وہ سب سل جائیں گے. ہر ادا میں ان کی خیانت و دجل موجود ہے. وہ اس کو اس طرح ظاہر کرتے ہیں جیسے کوئی اسلامی تہوار ہے اور کوئی بہت بڑی رات ہے، اور بس آج رات کو جاگنا ہے اور سر پٹھانا ہے اور صبح روزہ ہر حال میں رکھنا ہے. انہیں یہ عقل نہیں ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے لا یصومن احدکم یوم الجمعہ، تم میں سے کوئی شخص جمعے کو روزہ نہ رکھے، الا یوما قبلہا او یوما بعدہا، ایک پہلے رکھے یا ایک بعد میں رکھے. اب بخاری شریف کی حدیث ہے، امام بخاری نے اس کو ذکر فرمایا ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی خاص بات نہیں ہے، عبادت ہی تو ہے، ان کی نظر اس طرف نہیں ہے جس میں پیغمبر نے کہا من کذب علی متعمدن، جو جان بوجھ کر ہمارے اوپر جھوٹ بولے. ہم نے ایک رات کی عبادت نہیں کہی، ایک دن کا روزہ نہیں کہا، اور یہ رکھتے ہیں. فلیتبوا مقعدہ من النار، وہ اپنے لیے جہنم میں جگہ بنائے. حق تعالی معراج کے شرف میں امت کو موحد، متبع سنت اور پختہ نمازی بنائے، اور ہر طرح شرک و بدعت سے بچائے. وآخر دعوانا الحمدللہ حمدا کثیرا و سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا، اللہ اکبر کبیرا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ،
وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري بي مررت بقبر موسى فإذا هو قائم يصلي في قبره وقال صلى الله عليه وسلم في حديث مسلم هذا عند كثيب الأحمر وقال صلى الله عليه وسلم لو أمر عليه لأذلكم عليه وقال صلى الله عليه وسلم سألوني أشياء لم تحزرني فرفع الله لي البيت فكنت أطوف به وأجيب عنهم وفي رواية فتجلى لي البيت وقالت عائشة الصديقة أم هذه الأمة زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة ثلاث من تكلم بواحدة منهن فقد أعظم على الله الفرية من قال إن محمدا رأى ربه فقد أعظم على الله الفرية ومن قال إن محمدا خان في النبوة فقد أعظم على الله الفرية ومن قال إن محمدا يعلم ما في غد أو يعلم الغيب فقد أعظم على الله الفرية بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب رؤوف رحيم الحمد لله جل وعلا وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه إلى وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر لهم ذنبا الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي ومن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون انہوں نے پوچھا ہے کہ کیا سمندر کی تمام مچھلیاں حلال ہیں مچھلیاں سب حلال ہیں وہ چھوٹی ہو یا بڑی جس کا مچھلی ہونا واضح ہو اور اگر کسی جانور کو مچھلی کہتے ہیں اور اس کا مچھلی ہونا مشتبہ ہو تو وہ ناجائز و حرام ہے جوائر الاخلاطی میں ہے الروبیان السمک الصغار کلھا حرام ایسی چھوٹی مچھلیاں جس کا مچھلی ہونا مشکل ہو وہ ناجائز ہے جھینگا تو مچھلی نہیں ہے اس کے تو حلال ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا جھینگا مکروہ نہیں ہے حرام ناجائز ہے فقیہ الہند اور محدث الہند مولانا رشید احمد گنگوئی نے فتاوی رشیدیہ میں حرام اور ناجائز لکھا ہے رات کے بیان میں ہم نے فرمایا ستائیس رجب میں راوی تاریخ کمزور روایت ہے پوچھنا ہے کہ صحیح تاریخ ربیع الاول ربیع الثانی جمادہ تینوں مہینوں کی تاریخیں آئی ایک روایت میں ستائیس رمضان بھی ہے اگر کوئی آدمی طلاق کی شک کی وجہ سے احتیاطاً تجدید نکاح کرے تو کر سکتا ہے فتاوی شام میں اجازت دی ہے
رجب اور شعبان کے روزوں کی کیا فضیلت ہے؟ اچھی بات ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم رجب میں بھی روزے رکھتے تھے اور شعبان تو ام المومنین فرماتی ہے گویا کہ روزے ہی روزے ہوتے تھے. نکاح کے وقت طلاق کا حق عورت کو تحریری طور پر تفویض کر دیا گیا، کیا اس کے بعد ہمیشہ کے لیے مرد اس حق سے محروم ہو گیا اور عورت جب چاہے اپنے اوپر طلاق لاگو کر سکتی ہے؟ یہ مرد جب نکاح کے وقت ہی اپنا حق اس کے سپرد کر رہا تھا تو رہ کیا گیا ہے؟ تفویض طلاق سے یہی صورتحال پیدا ہوتی ہے. دیار غیر میں رہنے والے مسلمانوں کو یہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ یہودی کے ہاتھ کا ذبیح حلال ہے اور وہ مسلمان اس کو کھا سکتے ہیں. سوال یہ کہ یہودی عزیر کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں اور مریم کی پاک دامنی پر بھی شک کرتے ہیں، اس صورت میں ان کا ذبیح مسلمانوں کے لیے کس طرح حلال ہے؟ یہی یہود تھے جو قالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى مسیح ابن اللہ، یہی یہود تھے جو غلط باتیں اور غلط عقیدے رکھتے تھے لیکن اہل کتاب مانے گئے ہیں. اب بھی قیامت تک جو یہود و نصارہ موسیٰ علیہ السلام اور توریت، عیسیٰ علیہ السلام اور انجیل پر ایمان رکھتے ہیں، وہ جتنے بھی خراب ہو، ان کی بیوی عورتیں مسلمان کے لیے حلال ہے اور ان کا ذبیحہ مسلمان کے لیے اجازت ہے استعمال کرنے کی، کوئی فضیلت نہیں ہے. شب برات میں کون سے اعمال بجا لانا چاہیے؟ شب برات ابھی دور ہے، 15ویں شعبان کو کہتے ہیں، اس سے پہلے پہلے سب باتیں ہو جائے گی انشاءاللہ. اگر کسی کا بیٹا والد کی زندگی میں فوت ہو جائے تو اس کا پوتا یعنی بیٹے کی بیوی وراثت کا حقدار ہوں گے؟ نہیں. جو بیٹا اپنے ماں باپ کی زندگی میں فوت ہوا اس کی اولاد اپنے دادا اور دادی سے وارث نہیں ہوگی. اسی طرح مرحوم بیٹے کی بیوہ اور اس کی اولاد، ان کی کوئی وراثت نہیں ہے. بہتر ہے کہ دادا یتیم پوتوں کے لیے وصیت کر لیں. ڈاکٹر عبد الرحیم چشتی صاحب جو بنارس ٹاؤن میں ہیں، شعبہ تفسیر الحدیث کے سربراہ، انہوں نے حضرت شیخ الاسلام سے پڑھا ہے. مجھے معلوم نہیں کہ ڈاکٹر صاحب کہاں سے فاضل ہے. کیا ڈاکٹر صاحب حدیث میں مہارت رکھتے ہیں؟ یقیناً رکھتے ہوں گے، اتنے زمانے سے بنارس ٹاؤن میں تخصص فی الحدیث کے استاد ہیں، ایشیا کا مقتدر ادارہ، ان کے ارباب انتظام و انصرام نے ان پر اعتماد کیا ہے. یہ ان کے کامل و اکمل مہارت اور ملک موہوبہ کی دلیل ہے. جنازے کی نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا جائز ہے. فقہا نے لکھا ہے کہ جنازے کے بعد دعا نہ مانگی جائے. مرقات شرح مشکات جلد 4 صفحہ 134. ولا يدعو للميت بعد صلاة الجنازة لأنه يشبه الزيادة في الجنازة. قبرستان میں قبر پر ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا سنت طریقہ ہے. صحیح مسلم کتاب الجنائز 113 صفحے پر ہے. فرفع یدیہ ثلاث مرات، 3 دفعہ اپنے دعا مانگی جنت البقیع میں. اور حافظ نے فتح الباری جلد 6 جنائز میں ایک روایت، ایک صحابی کی موت کی نقل کی کہ آپ نے اس کی قبر پر کھڑے ہو کر اور فرفع یدیہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے. اس لیے حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب رحمت اللہ علیہ امداد الفتاوی جلد 1 صفحہ 550 پر لکھتے ہیں، قبرستان میں ہاتھ اٹھانا دعا کے آداب میں سے ہیں. قادیانیوں کے ساتھ پارٹنرشپ میں کاروبار جائز ہے، نامناسب اور ایمانی غیرت کے خلاف ہے. جھینگے کے بارے میں اربا کی کیا رائے ہے؟ اہم اربا کو چھوڑو، اپنی پلیٹ کو صاف رکھو، چاروں اہم کی بوٹیاں نہ کھاؤ. ہوا امام ابو حنیفہ کی فقہ کی روشنی میں جھینگا مچھلی نہیں ہے، اس لیے ناجائز و حرام ہے. مرغی کی دم، پوٹا، کلیجی کھانا کیسا ہے؟ پتہ نہیں مرغی کیا کیا کھاؤ ہوئے، صاف ستھرا کر کے کھا سکتے ہیں. گائے بکری کی اوجڑی، بٹ، زبان، کھانا کیسا ہے؟ بہت عمدہ ہے، صفائی ستھرائی شرط ہے. کندھے پر کپڑے لٹکانا سنت ہے، بعض روایات سے ثابت ہے. دور کا نماز پڑھنا ضروری ہے صحیح کے بعد؟ نہیں، مستحب ہے. اس کے بعد سر کے بال منڈوانا چاہیے یا نماز کے بغیر بھی؟ سر، دونوں صورتیں ہیں. سر کے بال منڈوا کے دو رکعت پڑھ لے تب بھی شکریہ ہے، اور دو رکعت پڑھ کر کے حلاق کے پاس جائے تب بھی جائے.
رکوع اور سجدے سے تسبیحات زیادہ سے زیادہ کتنی بار پڑھ سکتے ہیں؟ 9 اور 11. جماعت کی نماز میں امام دیر تک نہ رکھے تاکہ لوگ تنگ نہ ہو جائے. ہم لوگوں نے آج روزہ رکھا ہے, کیا ہم ابھی روزہ توڑ دیں؟ جی ہاں, یہ روزہ غلط ہے اور یہ تہمت ہے معراج کی روایات اور مسئلے پر, اس لیے اس کا ختم کرنا ضروری ہے. اگر کسی نے مصنوعی دانت لگایا جو اپنی جگہ سے نکلتے نہیں ہیں, کیا اس سے وضو غسل ہو جائے گا؟ وہ اپنے دانتوں کے حکم میں ہے, غسل بھی صحیح ہے اور وضو بھی صحیح ہے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج جسمانی تھا, روحانی جسمانی بیداری کے عالم میں. اہل سنت کا عقیدہ اس پر کیا؟ اہل سنت کا ایمان ہے کہ آپ کی معراج جسمانی تھی, بیداری میں تھی, خواب نہیں ہے اور روحانی نہیں ہے. تہجد پڑھنے کا بہتر وقت صبح صادق سے آدھا گھنٹہ پون گھنٹہ پہلے, اور اگر تہجد رہ جائے تو دن میں پڑھنا چاہیے اتنی رکعت. آپ نے سب سے لمبی عمر پانے والے پیغمبر کا نام بتایا تھا جرجیس علیہ السلام. حرم شریف میں رمضان کے آخری عشر میں لیلت القدر پڑھی, قیام اللیل پڑھی جاتی ہے, اس کے ایک گھنٹے بعد نماز تہجد کی اذان ہوتی ہے. واضح کر دے کہ نماز تہجد پڑھی جائے گی یا نہیں. قیام اللیل 8 رکعت پہلے ہیں اور تہجد 12 رکعت اس کے بعد ہے, اور افضل اس کے بعد پھر وتر پڑھنے ہیں, دونوں پڑھیں گے. بیماری کے لیے نماز شفا پڑھ سکتے ہیں, یا زندہ مرحومین کے لیے نماز مغرب پڑھ سکتے ہیں, نماز مغفرت. بیماروں کے لیے نماز شفا تو نہیں ہے, نماز پڑھ کر کے دعائیں شفا ہے کہ خدا اس بیمار کو صحت و شفا دے. اور مسلمان مرحومین کے لیے نفلی نمازیں پڑھ کر دعا مانگی جائے کہ اللہ اس نماز کا ثواب ان کو ملے جائے. ابن الجوزی شیخ سعدی کے استاذ تھے, بے عقل کے بے پہندے. خود شیخ سعدی گلستان میں کہتے ہیں شیخ اجل عبد الرحمن ابن الجوزی مرا حکم فرمودا. جن نمازوں میں فرض کے بعد سنت موقعد آئے, تن میں آیت الکرسی اور جتنے بھی وظیفے ہیں سنتوں کے بعد ہونا چاہیے. جن صاحب کا قیام مکہ مکرمہ پر زیادہ ہو, کیا ان کو منا عرفات میں قصر نماز؟ نہیں, جو مکہ مکرمہ کے اندر 15 دن کے قیام مسلسل کی نیت کر لے تو وہ عرفات, مزدلفہ اور منا میں پوری نماز پڑھے گا, اور اگر مزدلفہ منا عرفات سمیت 15 دن بن رہے تو وہ مسافر ہے, وہاں ربائی سنائی پڑے گا. غیر مقلد کہتے ہیں کہ تشہد بیٹھ کر شہادت کی انگلی کو مسلسل حرکت سنت سے, غلط کہتے ہیں, ثابت نہیں ہے, جھوٹ بول رہے ہیں. فہر رکا کا مطلب یہ نہیں کہ ہر گدی, بلکہ فرفا, انگلی اٹھائی آپ نے. اگر کوئی مسلمان عورت کسی قادیانی مرد سے شادی کرے تو کیا یہ شادی جائز ہے؟ مسلمان کا نکاح کافر سے منعقد ہی نہیں ہوتا, نکاح منعقد ہی نہیں ہوا, دونوں اجنبی ہیں اور زنا میں مشغول ہے. اے ایمان والے, اگر تم اللہ کے دین کی بات کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. اللہ تعالیٰ تمام قوم ہے پر خود قادر ہے, پھر انسان کو کہنے کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ انسانوں کو حکم دیتے کہ وہ دین کی مدد کرے, یہ کیا بیوقوفی کی بات ہے؟ اللہ تعالیٰ غنی الاغنیاء ہے اور حکم دیتے کہ تم زکوٰۃ میرے نام پہ دو, اور حدیث میں فرمایا زکوٰۃ پہلے اللہ کے ہاتھ میں جاتی ہے پھر مستحق بندے کو ملتی ہے. ہمارے محلے کے ایک بزرگ ہینڈ فٹ بال کھیلنے سے منع فرماتے ہیں, ہمیں اچھا. جب ہم نے ان سے وجہ پوچھی تو انہوں نے کہا کہ جب حضرت حسین کو شہید کیا تو ان کے سر مبارک سے وہ لوگ فٹ بال کھیلتے تھے. تم اور وہ بزرگ دونوں عجائب گھر لاہور کے لائق ہو, تم اور وہ بزرگ دونوں اپنے سر ملاتے رہو, یہ اچھا ہے, دونوں بکواس ہے. آؤ, فٹ بال, گیند, دیگر کھیل سب جائز ہیں جس میں حجاب اور شرعی حدود کی رعایت ہو, البتہ نمازوں کے اوقات کا تحفظ ضروری ہے. اور وہ بزرگ سے کہو کہ لمیٹڈ کمپنی کا مال جو ہے نا اپنے گھر پہ رکھے, باہر نہ لائے. اگر کوئی قاضی رمضان میں قرآن تراویح سنائے اور اس کے پیچھے دوسرے کوئی لقمہ دینے والا نہ ہو, درست اور جائز ہے, قاضی صاحب احتیاط سے پڑھے کہ غلطی نہ آئے. استنجا کر کے جب آدمی اٹھتا ہے تو پانی ٹانگوں پر بہہ جاتا ہے, اس پانی کی پاکی و ناپاکی کی وضاحت کرے, پہلے اپنے آپ کو پاک کر لے پھر پاک پانی بہے گا, اور غلط پانی نہ بہایا کرو. جب اچھی طرح یقین ہو جائے کہ 3 دفعہ جسم دھل گیا اس کے بعد جو پانی ٹپ گیا وہ معاف ہے,
مصلی پر بیت اللہ اور روزے کی تصویریں بنی ہے، اس پر نماز درست اور صحیح ہے، وسوسہ شیطان کی طرف سے. میں نے قسم کھائی کہ کسی بریلوی کے پیچھے نماز نہیں پڑھوں گا، تاہم میں نے ایک جنازے کی نماز بدعتی کے پیچھے پڑھی. جنازہ اصل میں نماز نہیں، یہ دعا ہے، نہ اس میں رکوع ہے نہ سجدہ ہے. اس لیے یوں کہیں کہ دعائے میت کے لیے میں خود کھڑا ہو گیا، اس میں امام ایسے ہی مفروض ہے. آغا خان اسپتال میں ایک مسجد ہے، اس میں امامت اسپتال کے زیر انتظام چل رہی ہے، کیا اس کے پیسے تنخواہ کے طور پر جائز ہیں؟ جو امام وہاں مقرر ہے مسلمان، اس کی تنخواہ درست اور صحیح. ایک عورت اہل تشیع، اس کے ہاتھ کی کوئی چیز کھانا مناسب نہیں ہے، بچنا بہتر ہے. جس مقام پر مولوی نہ ہو یا کوئی بھی نکاح پڑھانے والا یا کوئی حضور ہو، صرف مرد اور عورت کی آپس میں جب قبول ہو جائے نکاح درست ہو جائے گا. لیکن صرف مرد اور عورت آمنے سامنے بیٹھ کر نہیں، اور مسلمان گواہ موجود ہو. بعض مساجد میں جمعے کے فرض کے فوراً بعد مسجد کے لیے چندہ جمع کرتے، جس سے صفوں کی سنت و ادائیگی میں تاخیر ہوتی ہے. یہ ایسا کرنا درست نہیں ہے، غلط طریقہ ہے. کرایہ دار سے جو رقم مالک مکان ڈپوزٹ کے طور پر لیتا ہے، اس پر زکات کرایہ دار دے گا، یہ رقم جس کا ہے وہی زکات دے گا. یہ فیصلہ تم کر لو کہ رقم کس کی ہے. عرض یہ کہ میری بچی کا نام اسراء ہے، اور وہ رات بھر اکثر روتی ہے اور جاگتی ہے، کیا اس کے نام کا اثر تو نہیں ہے؟ شرم تم کو مگر نہیں آتی. جیسے کوئی کہے کہ میں نے اپنے بیٹے کا نام خبیث رکھا ہے، اور وہ روزانہ گالیاں دیتا ہے، اور پھر پوچھے کہ خباثت کا اثر تو نہیں ہے؟ شرم و حیا ہوتی تو ایسا نہ لکھتے. نام خود تم نے غلط لے رکھا ہے اور وہی ہو رہا ہے، اور پوچھتے کہ کہیں اس کا اثر تو نہیں ہے. بیٹھے رہو اور یہی نام برقرار رکھو، جب وہ تیرے اور ماں کا منہ نوچے نا تب سیدھے ہوں گے آپ. شادی میں دولہے کو ہار پہنایا جاتا ہے، اس طرح طلباء کے فارغ ہونے کے بعد بھی معاملہ ہوتا ہے. آئے یہ جائز ہے. شادی یا خوشی کے موقع پر نرے چند پھولوں کا ہار بطور مسرت اور ابتہاج کے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی اور حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ نے اجازت دی ہے. علماء دیوبند نے سب کو منع فرمایا ہے، اور طلباء کے فارغ ہونے پر ہار پہننا یہ تو شرم کا باعث ہے. طلباء نے پھولوں کا ہار سہرا نہیں پہنا، اپنے علم کو خلق ختم کرنے اور بے عزتی کا ہار گلے میں پہنا ہے. ایسے طلباء کو اللہ کبھی بھی دین کی خدمت کا موقع نہیں دے گا، در بدر اور مٹی بر سر، عمر بھر ذلیل و خوار ہوں گے. جو حدیث پڑھ کر کے حدیث کی عزت و ناموس پر مٹی ڈال رہا ہے. میں سندھ میں ایک مدرسے میں بخاری کے ختم کے لیے گیا. سندھ کے مدرسے ایسے بس برائے نام سے ہوتے ہیں، دو چار طلبا ہوتے ہیں، لیکن احباب ہیں، چلے گئے ہم. راستے میں دیکھا تو شیخ الحدیث صاحب، ناظم صاحب، محتلم صاحب کھڑے ہیں. میں نے سمجھے کہ یہ ہمارے استقبال کے لیے ہے، ہم سے ملے. میں نے پوچھا، کہنے لگے طلباء گم ہو گئے صبح سے، دو تین طلباء تھے وہ غائب ہیں. میں نے کہا کوئی بات نہیں، آپ تو ہیں نا. کہاں؟ میں نے کہا آپ کو کلمتان پڑھا لیں گے. پھر میں نے کہا وہ گم نہیں ہوئے، وہ حیدرآباد گئے ہیں سیرے لینے. اچھا، بہت خوش ہو گئے. میں نے کہا ان کو تو سال بھر کتاب پڑھائی گئی، دین تو پڑھایا نہیں گیا، ان کو کس استاد نے کہا کہ سہرے پہننا بدعت ہے؟ چنانچہ ایک دو گھنٹے بعد دیکھا تو ہر طالب علم اپنے لیے ایک ایک ٹوکری بھر کے لئے. میں نے کہا مبارک ہو، جو آپ نے پڑھایا ہے اس کی سزائے بھگتتے رہو. داڑھی بڑائی شیخ جی نے سن کی سی، مگر وہ بات کہاں مولوی مدن کی. ہر دورہ دورہ نہیں ہے، بہت سارے دورے شرم اور بے عزتی کے دورے ہیں، لیکن عقل نہیں ہے کہ وہ سمجھ لے. نماز جنازہ کس نے پڑھا ہے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا. تمام صحابہ نے جنازہ پڑھا ہے، پڑھایا کسی نے نہیں. مکان دکان کی خرید و فروخت کے دو طریقے رائج ہیں، ایک طریقہ ملکیت کا، دوسرا طریقہ پگڑی کا. صحیح یہ ہے کہ دونوں درست اور صحیح ہے، بازار میں متحمل ہے، جائز ہے. کوئی مہینے یا کوئی دن ایسا ہے جس میں شادی کرنے سے منع فرمایا؟ ہرگز نہیں. کوئی دن، کوئی گھڑی، کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے جس میں شادی سے منع ہو. شوال کے بعد کے مہینے میں شادی کرنا دین کے لحاظ سے، شوال کے مہینے میں نکاح کرنا، رخصتی کرنا سنت طریقہ ہے. ترمذی شریف کتاب النکاح میں ام المومنین حضرت عائشہ نے کہا، اے لوگوں، جب بھی نکاح کرو اور رخصتی کرو شوال میں کرو،
پیغمبر کے اکثر نکاح شوال میں ہوئے. اللہ تعالیٰ اور ہمارے نبی کے درمیان کلام ہوا ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اس میں اختلاف ہی نہیں ہے. اپنے والدین یا عزیز رشتہ داروں کی قبروں پر گلاب کے پھول ڈالنا چاہیے, ہرگز نہیں, بدعت ہے. تبلیغی جماعت کا کام کس حد تک درست ہے؟ 100% درست ہے, عین دین کے موافق ہے. تبلیغیوں میں اچھے برے خراب ہیں, لیکن تبلیغ کا عمل اکابر و اسلاف کی امانت, خالص دین کا عمل مسلمانوں میں درد دین, فکر اسلام, اہمیت نماز, احترام مسجد اور علم پیدا کرنے میں تیر بہدف عمل ہے. وفاق کے تخت ہمارا درجہ ساتھ کے امتحان ہو رہا ہے, جس میں 17 کی شب شامل, دعا فرمائے کہ اللہ میں کامیاب فرمائے, آمین. مولانا سلیم اللہ خان صاحب سے دعا کرا ہو تو جلدی پاس ہو جاؤ. آپ کے استاد محترم مولانا عبدالحنان نے بخاری محمد الحسن سے پڑھی ہے, حضرت نہیں حضرت مدنی سے, حضرت شیخ علم کو دیکھا بھی نہیں ہے. خط بخاری پر استاد محترمہ کو اجازت حدیث عنایت کی, تو اس جائے تمام اہل شرک شریکین شامل جن نے پہلے کہیں دورہ کیا اور نہیں, جو حق ہے دورہ حدیث کے طلباء یا فراغا فضلا ان کو اجازت ہے. میرے والد اور بھائی نوجوانی میں وفات پا چکے ہیں, اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے, درجات عالی فرمائے. میرے والد کچھ عرصہ پہلے بڑی آنکھ میں زخم ہے جس کی وجہ سے خون آتا ہے, ڈاکٹر اس کو لا علاج بتائے, اللہ صحت و زندگی عطا فرمائے. میرے بھائی اور باوچ کا پہلے مجھ سے اور میری بیوی کے ساتھ اچھی طرح سے پیش آتے تھے, اب کچھ عرصے سے میرے ساتھ اور میری بیوی کے ساتھ خاص طور پر باوچ سے برتاؤ اچھا نہیں. آپ اچھا برتاؤ کریں ٹھیک ہو جائے, اوروں کو صحیح کرنے کے لیے دعا بہتر ہے کہ خود صحیح ہو جاؤ. میرے چچا وفات پا چکے ہیں, دعا فرمائے, اللہ مغفرت فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, نستغفرک اللہم و نسألک السلام و العافیہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. اللہ جنہوں نے بیماروں کے لیے کہا ہے خدا ان کو صحت شفا عطا فرما, جنہوں نے مرحومین کے لیے کہا ہے اللہ ان کی بخشش فرما, جن بچوں یا بچیوں کے نام نامناسب ہے اللہ ان کو اچھے اور بہترین نام عطا فرما, اور ان سے جو ان کو مضرت و نقصان پہنچ رہا ہے اللہ ان کو صحت شفا عطا فرما. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.